ہمارے مذہب اسلام میں جوا اور شراب بالکل حرام ہے. آئیے طے کرتے ہیں سارے فرقے والے مل کر, یہ طے کر لیں ایک باڈی کے ذریعے کہ ہمارے علاقے کے اندر جوا اور شراب کا کاروبار نہیں چلنا چاہیے. میرے ساتھیوں, یہ کام بہت آسان ہے, یہ کام اپنے علاقے سے ختم کرنا بہت آسان ہے. یہ میں نے خود ذاتی طور پر ایکسپیرینس ہے کہ ہم نے ایک جگہ پر 20 سال سے جوا اور شراب کا کاروبار چل رہا تھا. پچھلے 6 مہینے کے اندر ہم نے چھوٹی سی کوششیں کی, پولیس ڈپارٹمنٹ کو اور وہ سارے لوگوں کو ایک اسٹریٹجی کے تحت شامل کیا. ہم نے کہا بس اب ختم ہو گیا, اب یہ ہم چلنے نہیں دیں گے. دیکھ رہے ہیں ہماری سوسائٹی کے بچے برباد ہو رہے ہیں, ہمارے بچوں کے اندر نشے کی عادتیں چل رہی ہیں جوا کی وجہ سے, لوگوں کے گھر میں چولہے نہیں جل رہے ہیں, وہ بغیر شوہر جا کے جوا کے اندر شراب کے اندر پورے پیسے لگا رہے ہیں اور گھر میں بچے بھوکے ہیں. اس سسٹم کے خلاف ہم نے بند کرنے کا اعلان کیا, سارے لوگوں کو جمع کیا کہ آئیے سارے فرقے کے لوگ بیٹھتے ہیں نا, اس کو ختم کریں گے ہم, کوئی فرقے کا اختلاف نہیں ہے. الحمدللہ ہم نے یہ کام کیا, اور ہو سکتا ہے تو ہم مسلمان بھی طے کریں ہمارے علاقے کے اندر اگر کہیں بھی یہ کام ہو رہا ہے پہنچ جائیے کہ ہم یہ ختم کرنا چاہتے ہیں, اب نہیں چلنے والا یہ. پولیس ڈپارٹمنٹ کو شامل کیجئے, یہ کام بہت آسان ہے اور اس کے ذریعے آپ کی سوسائٹی کے اندر ایک امن قائم ہو سکتا ہے, آپ کے بچے نشہ سے بچ سکتے ہیں, جوا سے بچ سکتے ہیں, اور سوسائٹی کے اندر ایک امن آ سکتا ہے.